کہ دنیا میں جتنے بھی انسان حیوان چرند پرند اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر اپنی قدرت رکھتا ہے ان پر اپنی اللہ تعالیٰ قدرت رکھتا ہے یہ میں نہیں کہتا قرآن کہتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے تو پھر میں کیوں نہ کہوں مولا قدرت کمال رکھنا ہے تو تکیڑیاں نو بھی پال رکھنا ہے بارشاں بیتے خود بسینا ہے کون سے لے بھی سوال رکھنا ہے تیرے رازان کون سمجھے تو خار کھلا دے نال رکھنا ہے میرے عیباں تو آشنا ہو کے تو پردے مڑ بھی تو ڈال رکھنا ہے نہ اقرب دی آیت دس دیئے تو ساڑے کیڑے خیال رکھنا ہے نہ اقرب دی آیت دس دیئے تو ساڑے کتنے خیال رکھنا ہے فریدی اے بھی تے ہر نے منیا تو گدڑیاں بھی جبی تو لال رکھنا ہے آؤ اگلے سناٹان کو دعوت دینا چاہتا ہوں جناب میرے محمد بھائی جاوید صاحب کو آؤ ہمارے دلوں کو منور فرمائیں نعرہ تکبیر ہاتھ اٹھا کر کہہ دیجئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت ماشاءاللہ نعرہ حیدری نعرہ حیدری سیدی مرشدی اس کو حضور کی تعریف سن کر مزہ آیا کہہ دے سبحان اللہ کہ وہ ہم سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں جو حضرات باہر کھڑے ہیں میں گزارش کرتا ہوں کہ مہربانی فرما کر پنڈال میں تشریف لے آئیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں احترام کے لائق جتنے بھی لوگ میں سب کو مانتا ہوں لیکن مصطفیٰ کے بعد دنیا میں احترام کے لائق جتنے بھی لوگ میں سب کو مانتا ہوں لیکن مصطفیٰ کے بعد اللہ نے اپنے نور کا جلوہ دکھا دیا اللہ نے اپنے نور کا جلوہ دکھا دیا سب نور کو ملا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم بنا دیا ہم سے زیادہ ہوگا کون خوش نصیب کہ رب نے ہم کو ان کا امتی بنا دیا ہم سے زیادہ ہوگا کون خوش نصیب کہ رب نے ہم کو ان کا امتی بنا دیا آؤ دوستو تلاوت قرآن پاک کے لیے دعوت دینا چاہتا ہوں سنیوں کی پہچان سنیوں کے دل کی دھڑکن استاد محترم جناب قاری محمد شبیر فریدی صاحب انتہائی خوبصورت آواز میں اللہ کی پاک کلام سنائیں گے آپ نے استقبال کرنا ہے نعرہ تکبیر ماشاءاللہ نعرہ تکبیر آج جو کہ کہہ دیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری سیدی مرشدی ماشاءاللہ نعرے کے جواب دیجئے نعرہ تکبیر ماشاءاللہ نعرہ رسالت نعرہ حیدری سیدی مرشدی حضور کی آمد کے حوالے سے چند مصرع پڑھتا ہوں قاری صاحب بھی حضور دی آمد پڑھ رہے ہیں کہ حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا کہ مکہ مکرمہ میں جدو حضور علیہ السلام تشریف نہیں لائے کہ جہالت اتنی آئی کہ لوگ اپنی دھیاں نال بھی نکاح کر لیں دیں اپنی ماما نال بھی نکاح کر لیں دیں اتنی جہالت جدو حضور آئے تو بہار آئی حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آگئی دنیا ستے چہروں پہ رنگ اترا مجھے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا جب نبی علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے تو صرف انسان ہی نہیں کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوئے بلکہ پتھر بھی حضور علیہ السلام پر کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے تو پھر میں کیوں نہ کہوں مشکل تھے راستے آسان ہو گئے مشکل تھے راستے آسان ہو گئے دشمن بھی دیکھ کر حیران ہو گئے رکھا جب میرا
تیرے نبی نے دنیا میں قدم تو پتھر بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے. جب رکھا حضور نے دنیا میں قدم تو پتھر بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے. آپ دعا کرتے ہیں ہم تو گنہگار ہیں, اللہ حضور کی محبت ہمارے دل میں پیدا کر دے. تو جب حضور کی محبت پیدا ہو جاتی ہے تو انسان عاشق بن جاتا ہے. بولیے سبحان اللہ. تو پھر کہتا ہے اے جنت ہم نے مانا کہ تجھ میں حوروں قصور رہتے ہیں, اے جنت ہم نے مانا کہ تجھ میں حوروں قصور رہتے ہیں, یہ بھی یقین ہے کہ ضرور رہتے ہیں. ہمارے دل کا طواف کر جنت, ہمارے دل میں حضور رہتے ہیں. ہمارے دل کا طواف کر جنت, ہمارے دل میں حضور رہتے ہیں. آؤ میں سنا خان کو دعوت دینا چاہتا ہوں. جناب محمد ظفر اقبال فریدی صاحب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک نعت سنائیں گے. استقبال کیجئے نعرہ تکبیر. ماشاءاللہ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. ہلو ماشاء اللہ. اس کو حضور کی تعریف سن کر مزہ آیا کہہ دے سبحان اللہ. حضور کے حسن کے حوالے سے چند مصرے پیش کرتا ہوں کہ ایک طرف حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن ہے, ایک طرف کملی والے کا حسن,